अस्सलाम वालेकुम। बाज़ लोग जब अपनी ज़िंदगी के हालात व वाक़यात का ज़िक्र करते हैं तो उसमें वो ये कहते हुए पाए जाते हैं या इस तरह का तासुर देते हैं वो कि जी मैं क्या करता, बचपन में मेरे जो घर के हालात थे वो ऐसे थे कि हमारा कोई माहौल ही ठीक नहीं था, घर का कोई बताने वाला नहीं था, कोई समझाने वाला नहीं था, तो लिहाजा मैं जो कुछ हूँ वो इस वजह से हूँ कि जो मेरी तरबियत थी ना उसमें कमी रह गई थी। इसमें एक बहुत अहम बात यह है कि ये जो एक्सक्यूज़ है या ये जो एक बहाना है या ये जो एक ब्लेम है जो आप अपने घर वालों को देते हैं, ये आप सारी ज़िंदगी लेके साथ नहीं चल सकते। 20 साल की उम्र के बाद इंसान जो है उसमें अल्लाह ताला इतना शऊर बेदार कर देता है कि वो जो अपनी सेल्फ टीचिंग है या सेल्फ ट्रेनिंग है वो शुरू कर सकता है। अक्सरियत नहीं करती, लोग अपने कंफर्ट जोन्स में रहते हैं, अपने मज़े की ज़िंदगी गुजारते रहते हैं, जो भी उनका दिल चाह रहा होता है वो काम करते रहते हैं, वो रूटीन्स अपनाए रखते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो अपने आप को अपना जायज़ा लेते हैं, देखते हैं और अपनी गलतियों को आइडेंटिफाई करते हैं, अपने जो गलत तौर तरीके हैं उनको पहचानते हैं और फिर उनके सद्देबाप के लिए कुछ करते हैं। ज़ाहिर है इसमें थोड़ी सी एक शऊरी कोशिश करनी पड़ती है, कॉन्शियस एफर्ट करनी पड़ती है। आपको देखना पड़ता है कि आप ये जो फ़लाँ अमल करते हो या फ़लाँ काम करते हो वो किस तरह से करते हो, और दूसरा फ़लाँ बंदा जो वो किस तरह से करता है तो वो काम आपको अच्छा लगता है लेकिन ख़ुद आप इस तरह से नहीं कर रहे होते। अब आप इसको किस तरह से चेंज करें? चेंज करने के लिए अपने आप को ज़ाहिर है फिर अपने नफ्स को मारना पड़ता है, थोड़ा सा अपने ख्वाहिश को दबाना पड़ता है, अपने ऊपर एक तरह से ज़रा जबर करना पड़ता है। कोई अजियत नहीं देनी पड़ती, बस ये है कि ज़रा ख्वाहिश को लगाम देनी पड़ती है, अपनी रीप्रोग्रामिंग करनी पड़ती है। ये बहुत बज़ाहिर छोटे कामों में भी ये तब्दीली रूनुमा की जा सकती है। बज़ाहिर लगेगा कि ये तो बहुत ही छोटा सा आइटम है, और जो हमारी बड़ी बड़ी गलत खसलतें हैं उनको भी इसी तरीके से जो है हम करेक्ट कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे बाज़ लोग दूसरे से बात करते हैं तो बहुत ऊंचा बोल रहे होते हैं, बहुत ऊंचा बोल रहे होते हैं, चाहे अगला पास बैठा हो, चाहे आसपास कोई आराम कर रहा हो या किसी पब्लिक प्लेस पे खड़े हैं, रेस्टोरेंट में बैठे हुए हैं, कुछ भी है वो ऊंचा ही बोलते हैं। सुनने वाले को चाहे गिरां गुजरता हो। तो अब ये एक ऐसी चीज़ है कि जो आप आराम से आइडेंटिफाई कर सकते हो कि यार ये काम जो है ये मैं मतलब ठीक नहीं करता, इसको करेक्ट करना है। अब उसमें क्या होगा? उसमें ये होगा कि आइंदा जब भी कभी आप बात करेंगे आपको शौरी तौर पे ये देखना सोचना पड़ेगा कि मैं किस आवाज़ से बोल रहा हूँ और मुझे क्या इस सिलसिले में मुझे दुरुस्त तौर पे इसको दुरुस्त लेवल पे लाने के लिए क्या करना है। इसी तरह बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो इंतहाई कम आवाज़ में, बहुत ही आहिस्ता आवाज़ में बोलते हैं। अब वो भी बड़ी सुनने वाले के लिए अजियत होती है। ये जो पहले वाले मैंने बताए वो टेलीफोन पे भी बहुत ऊंची बोलते हैं, ये वाले जो मैं बता रहा हूँ ये टेलीफोन पे इतनी आहिस्ता बोल देंगे कि सुनने वाला समझ ही नहीं पाता कि क्या बात की जा रही है। और ज़ाहिर है बार बार आप ये भी नहीं कह सकते जी क्या कहा, फिर से कहिएगा, बार बार तो नहीं कह सकते। तो ये बहुत आहिस्ता बोलने वाले भी जो है ना ये भी दूसरे को टॉर्चर में मुब्तला कर देते हैं। एक तो आहिस्ता बोल रहे होते हैं, फिर ये कि इनके जो फ़िक्रे के आखिरी लफ्ज़ होते हैं ना उनका पता ही नहीं चल रहा होता कि वो कहाँ पे जा रहे हैं, कुछ समझ नहीं आती। तो ये भी दूसरे बंदे के लिए शदीद परेशानी है। तो अगर कोई शख्स देखता है कि वो इस चीज़ में मुब्तला है तो वो इस चीज़ को करेक्ट कर सकता है। अब ये वो काम है जो कि इंसान 20 साल की उम्र के बाद आइडेंटिफाई करके एक एक करके इन चीज़ों की शनाख्त करके इनको ठीक कर सकता है। और बहुत सी आदत हैं। मिसाल के तौर पे आप देखते हैं कि जी आप और आपके घर वाले या आपके घर के कुछ अफराद फजर की नमाज बाकायदगी से मिस करते हैं, वो एक रूटीन बन चुकी हुई है, नहीं किसी ने परवाह की इस चीज़ के बारे में। स्कूल के लिए तो उठा दिया जाता था, चाहे 5 बजे उठाना होता था या 6 बजे उठना होता था, लेकिन फजर की नमाज के लिए नहीं उठाया जाता रहा। इस चीज़ को आप बड़ी क्लियरली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। करना सिर्फ ये है कि जो आपका जहन हीले बहाने बनाता है ना
ان کو نہیں انٹرٹین آپ نے کرنا. اور نہیں یار میں قضا پڑھ لیتا ہوں تو چلو یار کوئی نہیں, باقی 4 تو پڑھ لیتا ہوں, یار اٹھنا مشکل ہوتا ہے. نہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. بھی اللہ کا حکم ہے, یہ پورا کرنا ہے, اللہ کو جواب دینا ہے. سمپل لاجک. تو کیا جا سکتا ہے. اگر آپ مطلب ایسا ہوتا ہے کہ کہیں کسی جگہ آرٹیکل میں ہم پڑھ لینا کہ جی فلاں جو شخص ہے, ایک امریکن کمپنی کا CEO ہے, وہ جناب صبح 4 بجے اٹھتا ہے اور یہ کرتا ہے اور وہ کرتا ہے, تو دس از دا سیکرٹ آف ہز سکسیس. وہاں سے ہم بڑے انسپائر ہوتے ہیں, ہم کہتے ہیں ہاں یار یہ کرنا چاہیے. یا جی جاپان میں ریسرچ ہوئی ہے جی کہ صبح 3 بجے اٹھ کے تو اس طرح سے کلا بازیاں کھاؤ اور اس طرح سے کھڑے ہو اور یہ کرو تو وہ کرو, تو اس میں جو ہے آپ کو بڑی کامیابی مطلب زندگی میں ملنے کا امکان ہے. تو بھی ہم اٹھ کے چل پڑتے ہیں, لیکن وہی ہم ہوتے ہیں اس فجر کی نماز کے لیے ہم نہیں اٹھتے. اب وہ ہر بندے کا اپنا ایک کام ہے کہ وہ کس طرح سے اپنے آپ کو قائل کرتا ہے کہ یہ جو کام ہے غلط ہو رہا ہے, اس کو صحیح کرنا ہے. پھر اگر آپ اور دیکھ لیجئے, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ انسان کو پتہ چل جاتا ہے, اگر وہ دیکھتا ہے نا کہ یہ جھوٹ بولنا اس کی عادت میں شامل ہو چکا ہوا ہے, یعنی بڑے سلجھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں, لیکن سم ہو وہ اس عادت میں مبتلا ہو چکے ہوتے ہیں کہ بات چیت کے دوران غلط بیانی سے کام لے جائیں گے. اور غیر ضروری جھوٹ, ایک تو وہ جھوٹ ہے نا جس سے کوئی چلو آپ کو دنیاوی فائدہ ہو جانا ہے, نہیں, عادتاً جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں. اس چیز کو بھی پہچان کے کریکٹ کیا جا سکتا ہے. اب یہ بھی عام دیکھا جاتا ہے کہ جی کوئی ایک صاحب ہیں یا ایک شخص ہے, اس کو آپ فون کرتے ہیں تو اس کی جناب جو رنگ ٹون ہوگی وہ کیا آپ کو سنائی دے گی, مجھے مدینے بلا لے, یا سم تھنگ ایلس ٹو دا سیم افیکٹ, اسی قسم کی کوئی اور بات ہوگی. لیکن جناب جب آپ اس سے کوئی ذرا سی ڈیلنگ کریں گے, چھوٹا سا کوئی کام اس کے ساتھ آپ مل کے کرنے کی کوشش کریں گے, تو آپ کو یعنی ناکوں چنے چکوا دے گا, ایسی بے ایمانی کا مظاہرہ کرے گا, ایسا وہ کام خراب کرے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے کہ یہ میرے ساتھ اس نے کیا کیا ہے. اور آپ اسی طرح آپ دیکھیں, یہ عام روٹین ہے کہ دکان جب صبح کھولنی ہے یا کام والی جگہ پہ جب صبح جانا ہے تو سر پہ ایک کپڑا چھوٹا سا باندھ کے ایک قرآن کریم کا جو مصحف پڑا ہوا ہے اس کو اٹھا کے اس میں سے سورۃ یاسین پڑھنی ہے, اور بس 1-2 نعتیں لگا لینی اس وقت. اس کے بعد سارا دن اسی دکان پہ بیٹھ کے, اسی آفس میں بیٹھ کے جو دوسروں کے ساتھ غلط بیانیاں کرنی ہیں, جھوٹ بولنے ہیں, اپنی روزی حرام کرنی ہے, اس کا کوئی حساب ہی نہیں. اب یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو کہ آپ کو مطلب اگر 20 سال کی عمر تک نہیں سکھائی گئیں تو اس میں اب آپ ساری زندگی اپنی تربیت کو بلیم نہیں کر سکتے, اپنے گھر والوں کو بلیم نہیں کر سکتے. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو آپ خود آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہو بالکل کلیئرلی. آپ مطلب دوسروں کی پرواہ کیے بغیر گاڑی پارک کر کے چلے جاتے ہو جس طرح سے بھی آپ کا دل چاہتا ہے. اب یہ آپ نے خود مطلب دیکھنا ہے کہ یہ کیا ہے, اس طرح سے نہیں کرنا مجھے. تو کہنے کا مطلب ہے کہ اپنی ایک ہی ڈگر پہ زندگی گزارتے چلے جانا, اپنے آپ کو مطمئن رکھ کے کہ بس جی میں تو ایسے ہی ہوں, اب مطلب دیر کین ناٹ بی اے بیٹر ورژن آف می. باقی ہر چیز ہم زندگی میں اپنی اپ گریڈ کرتے رہتے ہیں, اپنی گاڑی اپ گریڈ کرتے ہیں. چلو جی پہلے میرے پاس 800 cc کی ہیچ بیک تھی, اب میں انشاءاللہ ٹرنک والی گاڑی لوں گا. اب میں نے مطلب ٹرنک والی گاڑی لے لی ہے سیڈان, لیکن چلو جی اب میں سب کمپیکٹ پہ آیا ہوں, اب میں کمپیکٹ کار لوں گا. اور ہم اس طرح آہستہ آہستہ اپنی باقی چیزوں کو بھی اپ گریڈ کرتے ہیں. لیکن اپنی جو اپ گریڈنگ ہے نا ذاتی, جہاں ہمیں کچھ چیزیں ترک کرنی پڑتی ہیں, کچھ چیزیں اپنانی پڑتی ہیں, وہ اس میں ہم جو ہے نا بڑے سیلفش بن جاتے ہیں. ہم نہیں پرواہ کرتے کہ اس سے ہمارے ان سلسلوں سے دوسروں کو کیا تکلیف ہو رہی ہے. ہم کہتے ہیں بس یار میں ایسے ہی ہوں یار, اور نہیں یار نہیں ہوتا یار, نہیں سگریٹ چھوٹتا یار, میں کیا کروں, یا اور کوئی غلط عادات ہیں وہ نہیں چھوٹتی, بد نظری نہیں چھوٹتی. چھوٹ جاتی ہے, کم ضرور ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نے بہت گنجائش رکھی ہوئی انسان میں. تو اپنی ذات کو امپروو کرنا جو ہے نا یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اس کی اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر بہت استطاعت رکھی ہوئی ہے, بڑی کیپیسٹی رکھی ہوئی ہے, اللہ کی رحمت ہے. اور آپ اگر غور کریں تو آپ کو اپنی زندگی میں ایسے انسان مل جائیں گے جنہوں نے اپنے آپ کو بہت بہت بدلا ہے اللہ کے فضل و کرم کے. اللہ کے فضل و کرم سے اللہ کی مدد شامل حال ہو جاتی ہے. جب اللہ دیکھتا ہے کہ ایک انسان ایک خیر کی طرف بڑھ رہا ہے, بہتری کی طرف بڑھ رہا ہے, تو پھر اللہ بھی مدد کرتا ہے. اس سلسلے میں کوتاہی نہیں کرنی چاہیے, دوسروں کو بلیم نہیں کرنا چاہیے. اپنے جو شخصیت کے غلط اور گندے پہلو ہیں ان کی ذمہ داری خود لے کر
اس سارے سلسلے کو ریکٹیفائی کرنا چاہیے. بس یہ بات ہے.